The luxurious furniture and home interior, like carpenter work, wardrobe, bed, kitchen, TV unit, POP, PVC ceiling, all type work available. Contact on 7709-829-950. Assalamu alaikum. تمیدن کچھ لمحے کے لیے میزبانی کا فرائض اتنی معتبر فہرست میرے آئیڈل ناظم مولا تمام کو سلامت رکھے ہمارے علماء سب سے ذات طلب کرتے ہوئے مصرع پیش کرتا ہوں عشق اپنے میں بس عشق ہے سرکار سب کی نظر کرتا ہوں عشق اپنے میں بس عشق ہے عشق کا دنیا میں پیمانہ نہیں عشق اپنے میں بس عشق ہے عشق کا دنیا میں پیمانہ نہیں دین سے فطرت سے راہب سے کہو آگے شبیر گھبرانا نہیں زندہ باد حیدر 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 سلامت ہے زندہ باد عشق اپنے میں بس عشق ہے عشق کا دنیا میں پیمانہ نہیں دین سے فطرت سے راہب سے کہو آگے شبیر گھبرانا نہیں خدا خدا ہے خدا سے میں ہوں خدا نہ سمجھے مجھے زمانہ خدا سے میں ہوں جو اعتبار سے بلایا تھا انشاءاللہ سرکار خدا خدا ہے خدا سے میں ہوں خدا نہ سمجھے مجھے زمانہ خدا خدا ہے خدا سے میں ہوں خدا نہ سمجھے مجھے زمانہ بنا کے ہاتھوں سے اپنے دنیا علی نے دنیا سے یہ کہا خدا خدا ہے خدا سے میں ہوں خدا نہ سمجھے مجھے زمانہ بنا کے ہاتھوں سے اپنے دنیا علی نے دنیا سے یہ کہا ہے علی کا چہرہ خیال میں ہے لرز رہا ہے ستم کا لشکر علی کا چہرہ خیال میں ہے لرز رہا ہے ستم کا لشکر ابھی تو پہلا قدم جرین زمین مختر پر بس رکھا ہے زمین مختر پر بس رکھا ہے ابھی تو پہلا قدم جرین زمین مختر پر بس رکھا ہے سرور کی عطاؤں کا نمونہ ہے ابھی تک چند کتابن پر شکر سرور کی عطاؤں کا نمونہ ہے ابھی تک کیا غالب بھائی شیر بر محمد والے محمد سلوار سرور کی جاوید بھائی سلیم جلدی صاحب شیر پیش کرتا ہوں تمام افضل بھائی سرور کی عطاؤں کا نمونہ ہے ابھی تک سرور کی عطاؤں کا نمونہ ہے ابھی تک فطرت اسی انداز میں اڑتا ہے ابھی تک سرور کی عطاؤں کا نمونہ ہے ابھی تک فطرت اسی انداز میں اڑتا ہے ابھی تک فطرت اسی انداز میں اڑتا ہے ابھی تک عاشور کو سر سجدے میں رکھ کر نہ اٹھایا
عاشور کو سر سجدے میں رکھ کر نہ اٹھایا جاری میرے شبیر کا سجدہ ہے ابھی تک اشارے قبر ہماری لغت میں ہے ہی نہیں لغت مانے ڈکشنری بچوں کے لیے وہی کہے جو حقیقی ابو ترابی ہے فشارِ قبر ہماری لغت میں ہے ہی نہیں لٹا رہے ہیں جو نام حسین پر اختر لٹا رہے ہیں جو نام حسین پر اختر حساب ان کے لیے آخرت میں ہے ہی نہیں مطلب جس اعتماد سے دیا تھا مجھے نعرہ حیدری مطلب پیش کرتا ہوں اسے کبھی اختر بات کی دی چاند سورج کی طرح روشن مقدر ہو گیا در پہ حیدر کے جھکا ذرہ تو اختر ہو گیا ہم قدم نبیوں کا خالق کا وفادار بنے آپ تمام انشاءاللہ اگلے مشیم چہلوم میں نجف سے کربلا کی مشیم رہیں انشاءاللہ مثلا محسوس کیجئے گا مثلا محسوس کیجئے گا ہم قدم نبیوں کا خالق کا وفادار رہے سب کی قسمت میں نہیں شاہد عزبوار بنے ہم قدم نبیوں کا خالق کا وفادار بنے ہم قدم نبیوں کا خالق کا وفادار بنے میرے ساتھ کلیم بھائی تھے ہم قدم نبیوں کا خالق کا وفادار بنے سب کی قسمت میں نہیں شاہ کا زوار بنے ان کی خلقت کے لیے مانگی جو زہرا نے دعا تب کہیں جا کے شہیدی کے عزادار بنے ان کی خلقت کے لیے مانگی جو زہرا نے دعا تب کہیں جا کے شہیدی کے عزادار بنے یوں تو جعفر بھی علی بھی ہے علمدار مگر بھائی گواہ ہے میرے حسین ڈگری میں جو عالم تھا بھائی گواہ ہے یوں تو جعفر بھی علی بھی ہے علمدار مگر یوں تو جعفر بھی علی بھی ہے علمدار مگر غازی عباس اولو العزم علمدار سب کی قسمت میں نہیں شاہ کے زبان بنے ان کی قسمت کے لیے مانگی جو زہرا نے دعا سب نہیں جا کے شہیدی
سردار بنے، قاضی عباس اول العزم علمدار بنے، لشکر شام کو شاید یہ خبر تھی ہی نہیں، لشکر شام کو شاید یہ خبر تھی ہی نہیں، لشکر شام کو شاید یہ خبر تھی ہی نہیں، خط اگر کھینچ دے عباس تو دیوار دیوار بنے، معجزہ یہ بھی سرے کر پہ بنا ہونا تھا، معجزہ یہ بھی سرے کر پہ بنا ہونا تھا، معجزہ کیا، معجزہ یہ بھی سرے کر پہ بنا ہونا تھا، سب سے چھوٹا بھی علی حیدر کرا زندہ باد زندہ باد، سب سے چھوٹا علی بھی حیدر کرار بنے، جوز حسین ابن علی تھی نہ کسی میں حمد، جوز حسین ابن علی تھی نہ کسی میں حمد، تیرا کرب بلا کوئی زمیندار، تیرا کرب بلا کوئی زمیندار بنے، رن میں عاشور کے دن آنو محمد اختر، رن میں عاشور کے دن آنو محمد اختر، کبھی عباس کبھی جعفر طیار،